बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है और अहम तरीन खबर है, और ख़बर यह है जनाब के मुबैना लड़ाई इमरान खान और परवेज़ खटक के दरमियान उसका ड्रॉप सीन हो गया है। और वज़ीर दिफा को इस मामले से पहले, इजलास में शिरकत से पहले किसका फ़ोन आया था, इस हवाले से अहम तरीन दावा सामने आया है। क्या इमरान खान के खिलाफ कोई बगावत हो रही है, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि कौमी असम्बली से फाइनेंस बिल की मंजूरी के वक्त जब अपोजिशन जमातों को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के मुकाबले में मुकम्मल तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा, तो उस दौरान कुछ मखसूस सहाफ़ियों और एक मखसूस मीडिया ग्रुप की जानिब से इस किस्म का तासुर देने की कोशिश की गई कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इजलास के अंदर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और परवेज़ खटक के दरमियान कोई लड़ाई हुई है। बाद में फिर उसी मखसूस टीवी यानी जियो टीवी ने इस हवाले से कुछ खबरें भी चलाई, और आज उस मामले का ड्रॉप सीन हो गया है। वो आपको बताने जा रहे हैं कि किसका फ़ोन आया था वज़ीर दिफा परवेज़ खटक को इजलास से पहले, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और ये भी आपको बताएंगे कि क्या ये जो खबरें चलाई जा रही हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ कोई बगावत होने जा रही है, इनमें किस हद तक सदाकत है। सबसे पहले तो इस सारे मामले को कुछ इस तरह से समझ लीजिए, क्योंकि जब से नया साल 2022 शुरू हुआ है, बल्कि ख़ास तौर पे नवंबर 2021 के बाद ही, जब खास तौर पर पाकिस्तान की अहम तरीन सिक्योरिटी एजेंसी के हेड के तौर पर जनरल फैज़ हमीद जो है वो नहीं रहे, वो वहाँ से पेशावर के कोर कमांडर चले गए और नए DGISI ने ओहदा संभाला, तो उसके बाद ये एक तासुर देने की कोशिश की गई कि शायद इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान कोई इख्तलाफात हो गए हैं। और उसके बाद फिर इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद और दीगर मामलात के हवाले से भी खबरें चलाई गई। इस वक्त सिचुएशन ये है जनाब कौमी असम्बली के अंदर के 342 के जो ऐवान है, 342 का, इस ऐवान के अंदर 172 अरकान की अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को हमायत जो है वो ना रहे, तो उनसे वज़ारत उज़्मा जो है वो छिन सकती है। इस वक्त अपोजिशन के पास कुल अरकान की जो तादाद है वो है जनाब 162, यानी जो अपोजिशन है उसके पास 162 अरकान हैं, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के 84 लोग हैं, पीपल्स पार्टी के 56 लोग हैं, मुत्तहिदा मजलिस अमल जमात इस्लामी और अगर जमीयत उलमा इस्लाम को मिला लिया जाए तो 15 अरकान हैं, BNP मैंगल के 4, अवामी नेशनल पार्टी का 1 और 2 आज़ाद अरकान की हमायत अपोजिशन को हासिल है। उनके अरकान की तादाद यूं बनती है जनाब 162। दूसरी जानिब अगर हुकूमत का जो है वो जायज़ा लिया जाए तो हुकूमत को इस वक्त जो है वो 180 अरकान की हमायत हासिल है। 156 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, MKM के 7, काफ लीग के 5, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के 5, GDA के 3, अवामी मुस्लिम लीग का 1, जमहूरी वतन पार्टी का 1 और 2 आज़ाद अरकान की उन्हें हमायत हासिल है। इस तरह से अगर 10 अरकान तोड़ लिए जाएं किसी तरीके से हुकूमत के, या वो अपोजिशन के साथ आन मिले, तो अपोजिशन के ख्याल में उसके बाद वो इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब करा सकते हैं। लेकिन ये 10 अरकान कैसे तोड़े जाएं, काफ़ी कोशिश कर लेने के बावजूद कौमी असम्बली के अंदर जब भी कोई इस किस्म का मौका आता है, तो अपोजिशन की जो जमातें हैं वो अपने ये 162 अरकान ही पूरे नहीं कर पाती। 172 अरकान तो पूरे करना या इमरान खान के इत्तेहादियों से अरकान तोड़ना बड़े दूर की बात है। और फाइनेंस बिल के मामले के ऊपर भी यही हुआ कि वो अपने 162 अरकान तो पूरे कर नहीं पाई, लेकिन इमरान खान के खिलाफ जो है वो इस किस्म के दावे करती हुई नजर आती हैं। अब परवेज खटक वाला ये जो मामला था, ये था क्या, इस मामले को क्यों हवा दे गई, मामला था क्या, किसकी टेलीफोन कॉल आई, क्या दावा आया, उसको बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि नवाज लीग और उनसे जो रिलेटेड कुछ लोग हैं वो ये दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। एक है मकाना दावा जो है वो एक बिल्कुल इसको यही कहा जाना चाहिए कि ये एक अहमकाना दावा है, और वो दावा यह है कि परवेज खटक को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर उनके बकौल 80 अरकान की हमायत हासिल है। और इस किस्म की उन्होंने खबरें चलाने की कोशिश की कि ये जो 180 माफ़ कीजिए, ये जो तहरीक इंसाफ के 156 लोग हैं, इसमें से उनके ख्याल में उनका ये दावा है कि 80 अरकान को जो है वो परवेज खटक की हिमायत हासिल है और 80 अरकान जो है वो इमरान खान के खिलाफ बगावत कर सकते हैं। इंतहाई भोंडा और इंतहाई अहमकाना दावा है, और मुकम्मल तौर पर हम इस दावे को रद्द करते हैं। इसके ऊपर आपके भी फीडबैक का जो है वो इंतजार रहेगा, और इसीलिए ये खबरें भी इस हवाले से चलाने की कोशिश की गई। हालांकि हमाद अजहर ने इस मामले का ड्रॉप सीन आज हुआ। हमाद अजहर ने वाज़ा तौर पर यह कह दिया कि परवेज खटक से उनका कोई मुकालमा नहीं हुआ, वो बड़े और सीनियर हैं, और उन्होंने जनाब अपने हल्के
حلقے میں نئے گیس کنیکشن کھولنے کا کہا تھا ان سے اور جس کے جواب میں انہوں نے بتا دیا کہ گیس کنیکشن کے اوپر پابندی ہے اور گیس کی طلب اور رسد پر انہوں نے بریفنگ دی اور انہوں نے راضی کیا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی وراثتی پارٹی نہیں، پرویز خٹک کو پوچھنے کا پورا حق ہے۔ اب یہی ہے وہ اہم ترین معاملہ جناب کہ کیونکہ پیپلز پارٹی ہو یا نواز لیگ، ان کی تصویریں بھی سامنے آتی رہتی ہیں اور وہ کھل کر اس حوالے سے خود بھی بات کرتے رہتے ہیں کہ وہ ذہنی غلام ہیں، اور ان کی سیاسی جماعتوں کے اندر تو کبھی کسی کو یہ جرأت ہی نہیں ہوئی کہ وہ آصف زرداری اور نواز شریف کے خلاف بات کر سکے یا آصف زرداری اور نواز شریف سے کچھ سوال کر سکے۔ لیکن آصف زرداری اور نواز شریف تو دور کی بات ہے، جو ہے وہ آصف زرداری صاحب کی بہن فریال تالپور کی تصویر گزشتہ دنوں سامنے آئی، ان کے سامنے پیپلز پارٹی کے لوگ کس طرح سے ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہوئے، یا مریم نواز کے خلاف بھی، یا مریم نواز سے کوئی سوال بھی کسی قسم کا وہ نہیں کر سکتے۔ یہ تمام تر اس قسم کی سوچ اور ذہن رکھنے والے لوگوں کے لیے یقیناً یہ بات انہیں کس طرح سے ہضم ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر لوگ اختلاف بھی کرتے ہیں، لوگ بات بھی کرتے ہیں، اور وزیر پاکستان عمران خان سے سوال بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر پرویز خٹک خود بھی میڈیا کے اوپر سامنے آ کر برملا اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ عمران خان ان کے رہنما ہے، عمران خان ان کا لیڈر ہے، عمران خان کو کوئی نہیں گرا سکتا، وہ عمران خان کے خلاف نہیں جا سکتے، عمران خان کے ساتھ مکمل طور پر کھڑے ہیں اور کوئی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ پرویز خٹک نے بڑے ہی واضح انداز میں کہا، جس کے بعد جیو گروپ اور خاص طور پہ دیگر جو مخصوص ملازم میڈیا صحافی ہیں اور جو نون لیگ کے ارکان ہیں وہ اپنا سا منہ لے کر رہ گئے۔ لیکن اہم معاملہ کیا تھا، اور ایک عجیب و غریب دعویٰ جو ایاز صادق کی جانب سے سامنے آیا، ان سے سوال بھی جو ہے وہ مخصوص صحافی، مخصوص ٹی وی گروپ جیو گروپ نے کیا کہ پرویز خٹک کیا کسی کے اشارے پر عمران خان کے سامنے کھڑے ہوئے؟ یہ نون لیگ سے سوال پوچھا گیا جناب، اور سوال کہاں پر ہوا؟ سوال جناب اس طرح سے ہوا کہ پرویز خٹک سے جو ہے وہ جب یہ پوچھا گیا تو جو ہے وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ جو ہے وہ پرویز خٹک کو فون آ گیا تھا، بلکہ انہوں نے اس کو یہ کہنا چاہیے کہ جب ان سے یہ سوال ہوا کہ پرویز خٹک کیا کسی کے اشارے پر عمران خان کے سامنے کھڑے ہوئے، تو سابق سپیکر ایاز صادق نے اس کا جواب یہ دیا کہ پرویز خٹک کو فون آ گیا تھا۔ اور پھر آگے جا کے وہ عجیب و غریب باتیں انہوں نے کی، انہوں نے کہا کہ شیخ رشید کو سنجیدہ نہ لیں، اور شیخ رشید اگر اپنی شادی نہیں کر سکے پہلے شادی کر لیں پھر کوئی اور بات کریں، یعنی ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی بات۔ اس کے بعد پھر حسن اقبال نے کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ سیکیورٹی رسک بن گئے ہیں۔ اچھا، یہ اس قسم کی خبریں چلانا اور اس قسم کی ہیڈنگز نکالنا اور اس قسم کی خبریں پھیلانے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ عوام کے اندر کنفیوژن پیدا کی جائے۔ اب اس خبر کے نیچے باقی دیگر جو اس کی تفصیلات ہیں وہ کچھ نہیں ہے، اوپر جیو ٹی وی نے اس کی ہیڈنگ اس طرح سے نکال دی کہ پرویز خٹک کو جناب کسی کا ٹیلی فون آ گیا تھا۔ اب جناب یہ بھی ایک بڑا ہی عجیب و غریب اور بھونڈا دعویٰ ہے، کیونکہ نواز لیگ وہ جماعت ہے جس کو ماضی میں بھی وہ ہمیشہ سے اسی طرح سے خفیہ فونوں کے اوپر چلتی رہی، اب بھی ان کی یہ خواہش ہے کہ کوئی خفیہ فون آ جائے اور وہ دوبارہ جو ہے وہ اقتدار کی کرسی کے اوپر بیٹھ جائیں۔ ہمیشہ سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں کے اوپر ان کی گود میں بیٹھتے رہے، پھر اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں کے اوپر بے نظیر بھٹو کی حکومتیں بھی گراتے رہے، اور پھر اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں کے اوپر جو ہے وہ دیگر تمام معاملات بھی کرتے رہے۔ اس لیے خود ایک ایسی سیاسی جماعت جس کو ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھنے کی عادت ہے، اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں کی عادت ہے، اسٹیبلشمنٹ کے فون کی عادت ہے، اس لیے ان کو ہر وقت اسی قسم کی بات محسوس ہوتی ہے کہ شاید جناب کسی کو ٹیلی فون آ گیا تھا۔ اب یہ پرویز خٹک کے معاملے پر بھی انہوں نے بالکل اسی قسم کی بات کی کہ جناب پرویز خٹک کو فون آ گیا تھا، حالانکہ پرویز خٹک نے وہیں اسمبلی کے اندر ہی بڑے ہی واضح انداز میں وضاحت کر دی، ایکسپلین کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کا کسی قسم کا کوئی جھگڑا عمران خان سے نہیں ہوا۔ انہوں نے گیس کے معاملات کے اوپر سوال کیے، سوال ان کا حق ہے، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ وہ مکمل طور پر جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس طرح سے یہ جو ایک مخصوص تاثر چند مخصوص صحافیوں اور ان کے مخصوص یوٹیوبرز، مخصوص میڈیا گروپ کی جانب سے یہ پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب عمران خان کے خلاف کوئی بغاوت ہونے والی ہے، اس معاملے میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے تمام 156 جو ارکان ہیں وہ مکمل طور پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سے جو اتحادی جماعتیں ہیں، چاہے وہ کاف لیگ ہو، جی ڈی اے ہو، ایم کے ایم ہو، وہ بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ جو ہیں وہ مکمل طور پر کھڑے ہوئے ہیں۔ اور معاملہ کیا ہے اس کی طرف ہم پہلے بھی بارہا اشارہ کر چکے، معاملہ صرف اور صرف یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دن پاکستانی سیاست کے لیے انتہائی اہم ہے۔ یہ سال اہم ترین تبدیلیوں کا سال ہے، عسکری قیادت کے اندر اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتی قیادت کے اندر، اور یہ اہم ترین اور جو تبدیلیاں ہیں یہ اگر ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد کیونکہ نواز لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو یا پی ڈی ایم ہو، ان کو اپنا مستقبل کسی طور پر بھی نظر نہیں آتا، بلکہ انہیں دیوار پر واضح لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ عمران خان ایک مرتبہ پھر 2023 میں پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے۔ اس لیے یہ سارا
शोर शराबा और झूठी खबरें हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के पान।